बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो को आखिर तक जरूर सुनिए। दोस्तों, आज जो हम नबी दुआ लेकर हाजिर हुए हैं, इसमें दुनिया की हर खतरनाक से खतरनाक तरीन बीमारी का इलाज मौजूद है। तो आपको आज की दुआ हम एक वाक़ये के जरिए बताते हैं कि कैसे इस दुआ के जरिए खतरनाक से खतरनाक बीमारियों से या भयानक आजमाइशों से कैसे बचा जा सकता है। वाक़या कुछ यूँ है कि अजाज नामी एक शख्स अपने तमाम भाइयों में सबसे छोटा था। उसकी उम्र 47 साल थी। अल्लाह ताला ने उसको हर तरह से नवाजा था। उसके यहाँ किसी चीज की कमी नहीं थी। कम उम्र में ही उसकी शादी भी हो गई और उसने अपना अलग मकान भी बना लिया। खानदानी कारोबार में भी उसकी हिस्सेदारी थी, लेकिन उसने अपना अलग कारोबार भी शुरू किया था, जिससे उसकी आमदनी के मजीद जराए पैदा हो गए थे और वो अपने पूरे खानदान में सबसे ज्यादा खुशहाल समझा जाता था। अपनी गरीब परवरी और हुस्न इखलाक की वजह से वो सबका महबूब और चहेता भी था। औलाद में उसकी बेटी अतिया बतूल सबसे बड़ी थी, जिसने 10वीं यानी मैट्रिक में अव्वल नंबर से कामयाब होने के बावजूद तलबो तालबात की मखलूक तालीम की वजह से दाखिला लेने से इनकार कर दिया था और अपने ही शहर की लड़कियों के एक दीनी मदरसे में 3 साल की आलमियत के कोर्स में दाखिला ले लिया था। अपनी तमाम सहेलियों और मोहल्ला और खानदान में कुदरत की तरफ से अता करदा गैर मामूली हुस्न जमाल के अलावा हया इफ़्फ़त और अपने इखलाक की वजह से वो सबकी मंजूर नजर थी। हर एक की यही ख्वाहिश थी कि वो बहू बनकर उनके घर की जीनत बने। कि दूसरे साल एजाज ने एक दीनदार पढ़े लिखे करीबी अजीज से उसका रिश्ता तय कर दिया था और पढ़ाई के तीसरे साल इम्तिहान के बाद शादी भी तय कर दी थी। दिन तेजी से गुजर रहे थे। शादी की तारीखें करीब आ रही थी। एजाज भी अपनी लाडली बेटी की शादी के दिन गिन रहा था। पूरे घर में भी उसके लिए हर तरह की तैयारियां शुरू हो चुकी थी। घर के रंगो रोगन के अलावा उसने जेवरात और कपड़ों की खरीदारी भी मुकम्मल कर ली। ये सब कुछ चल रहा था कि अचानक एक दिन अतिया बतूल की तबीयत बिगड़ गई और पेट में नाकाबिले बर्दाश्त दर्द की वजह से उसकी हालत गैर हो गई। मुसलसल कहने उसको बेहाल कर दिया। फैमिली डॉक्टर को दिखाया गया, इस पर भी जब अफाका ना हुआ, शहर के मशहूर अस्पताल में उसको दाखिल किया गया। वहाँ भी जब उसको अफाका नहीं हुआ तो डॉक्टर ने एजाज को मशवरा दिया कि बतूल के पेट का स्कैन किया जाए ताकि सही सूरत हाल सामने आ सके। लैब लेबोरेटरी से पेशाब और खून की रिपोर्ट के साथ जब स्कैन रिपोर्ट भी मौसूल हुई तो एजाज के हाथों के तोते उड़ गए और पैरों तले की जमीन फिसल गई। जब डॉक्टर की जुबान से उसने ये सुना कि बतूल को कैंसर का आर्जा लाहक हो गया है, डॉक्टर ने राय दी कि फौरन किसी कैंसर के माहिर से रुजू करें और उसके इलाज में बिल्कुल भी ताखीर ना करें। इधर बतूल को भी अपनी रिपोर्ट का शिद्दत से इंतजार था कि अफसुर्दगी और मायूसी की हालत में वालिद के कमरा में दाखिल होने के बाद उसको ये अंदाजा लगाने में देर नहीं लगी कि रिपोर्ट हौसला अफजा नहीं। बतूल के बहुत ज्यादा इसरार के बावजूद एजाज सिर्फ ये कहने पर इक्तफा करता रहा कि बेटी कोई बात नहीं, घबराने की कोई जरूरत नहीं है। यहाँ से करीब में पेट की बीमारियों का माहिर डॉक्टर है। जल्द और मुकम्मल इलाज के लिए यहाँ के डॉक्टर ने हमें वहाँ जाने का मशवरा दिया है। बतूल ने कहा कि अब्बू, जब तक आप सच नहीं बताएंगे, ना मैं कोई गोली खाऊंगी और ना कोई दवा। हमारा अल्लाह जो बीमारी का मालिक है वही सेहत का भी मालिक है। कोई मनफी बात होगी तो हम उस अल्लाह से रुजू करेंगे और उसी से शिफा मांगेंगे। आप क्यों घबराते हैं? ये सुनकर एजाज को बताने के अलावा कोई चारा नहीं था। तफसील सुनना था कि बतूल की जुबान से बेसाख्ता पुरएतमाद जुमला निकला कि अब्बू, मुझे कोई भी बीमारी हो सकती है, लेकिन कैंसर का मर्ज मुझे लाहक नहीं हो सकता। एजाज हैरत में पड़ गया और उसने बेटी से पूछा, बेटी क्या बात है? डॉक्टर हर किस्म के टेस्ट के बाद एक नतीजे पर पहुँचे हैं और तुम इससे इनकार कर रही हो। बतूल ने कहा कि अब्बू, बात दरअसल ये है कि मैंने एक हदीस पढ़ी थी कि नबी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि कोई शख्स किसी को किसी आजमाइश और बीमारी में मुब्तला देखे और उस मुसीबत या बीमारी में अपने मुब्तला होने पर पेश की अल्लाह का शुक्र अदा करे तो ये बीमारी उसको कभी लाहक हो ही नहीं सकती। अब वो चाहे कुछ भी हो जाए, मुझे कैंसर की बीमारी लाहक नहीं हो सकती। अब्बू, जब से मैंने आंख खोली है और होश संभाला है तो मैंने सुना है कि दुनिया की सबसे खतरनाक और मुज़ी बीमारी कैंसर की है
اور اس میں جو گرفتار ہوتا ہے تو بہت کم لوگ ہی بچ پاتے ہیں، اور اس میں مبتلا مریضوں کی تکلیف اس قدر دردناک ہوتی ہے کہ کسی سے دیکھی نہیں جا سکتی۔ تو اس حدیث مبارکہ کے سننے کے بعد میں نے جب بھی کسی کینسر کے مریض کو دیکھا ہے یا کسی کے بارے میں سنا ہے کہ اس کو یہ بیماری لاحق ہو گئی ہے، تو میں نے ہمیشہ ان لوگوں کی صحت کے لیے نام لے کر دعا کی ہے اور اللہ کا بار بار اس پر شکر ادا کیا ہے کہ اے رحیم آقا، صرف تیرا احسان اور شکر ہے کہ تو نے مجھے اس بیماری اور آزمائش سے محفوظ رکھا جس میں تو نے فلاں کو مبتلا کیا ہے، اور اپنی مخلوق میں مجھے بہت ساروں پر فضیلت دی ہے۔ اور ابو وہ پوری دعا یوں ہے، وہ اللہ جو ہمیں روز اور ہمیشہ ہر طرح کی مصیبت سے بچاتا ہے اور بیماریوں سے محفوظ رکھتا ہے، کیا اس سے یہ امید کی جا سکتی ہے کہ وہ ہمارے مانگنے پر اور پیش کی شکر ادا کرنے پر ان بیماریوں سے محفوظ نہیں رکھے گا؟ ابو مجھے کوئی دوسری بیماری لاحق ہو سکتی ہے، لیکن کم از کم کینسر کی بیماری تو ہو ہی نہیں سکتی۔ لیکن پھر بھی آپ کی مرضی ہے، آپ اطمینان قلب کے لیے کسی اور ماہر ڈاکٹر سے رجوع کریں یا پھر اس ڈاکٹر کے کہنے پر میرا علاج شروع کر دیں۔ اعزاز بطول کی یہ باتیں سن کر مسرت امیز حیرت میں مبتلا ہو گیا اور اس کو امید کی ایک کرن نظر آئی۔ اس نے جب اپنے بڑے بھائی سے اس سلسلے میں مشورہ کیا اور ڈاکٹر اور بطول کی متضاد باتیں اس کو بتائی، اس نے کہا کہ اعزاز کیوں نہ ہم ایک بار ملک کے سب سے بڑے کینسر کے علاج کے مرکز سے رجوع کریں، جہاں ہر طرح کی یورپ اور امریکہ سے درآمد کردہ جدید مشینوں سے بہت ہی باریک بینی سے کینسر کے ٹیسٹ ہوتے ہیں۔ وہاں کی جانچ اگرچہ بہت مہنگی ہوتی ہے، اللہ نے تمہیں اتنے مالی وسائل اور اسباب دیے ہیں کہ تمہارے لیے ان اخراجات کو برداشت کرنا کوئی مسئلہ نہیں۔ اپنے بڑے بھائی کی بات سن کر دوسرے ہی دن اعزاز نے بطول کو ہسپتال میں بھرتی کر دیا گیا۔ وہاں کینسر کے ماہر ڈاکٹروں کا کہنا تھا کہ اگر آپ اطمینان بخش اور تفصیلی رپورٹ چاہتے ہیں تو 2 سے 3 دن آپ کو انتظار کرنا پڑے گا، اور اس کے اخراجات بھی کسی عام آپریشن سے کم نہیں ہوں گے۔ اعزاز نے جب ہاں کی تو بطول کے متعدد ٹیسٹ شروع ہوئے۔ اعزاز برابر خدا تعالیٰ سے لو لگائے ہوئے تھا اور گھر میں بھی سب لوگ اس بڑے ہسپتال کی رپورٹ کے منتظر تھے کہ چوتھے دن ڈاکٹر نے پیغام بھیجا اور کہا اعزاز ان کے پاس آ کر ملاقات کرے۔ اعزاز کا دل دھڑکنے لگا۔ اس نے دل ہی دل میں اللہ سے کہا کہ اے اللہ، جب تمام سہارے ختم ہو جاتے ہیں تو صرف تیرا ہی سہارا باقی رہتا ہے، میری نہیں۔ اے اللہ، کم از کم تو اپنے اس پر اعتماد بندے کی یقین اور بھروسہ کی لاج رکھ، خوش کن خبر سنا دے۔ یہ سوچتے ہوئے اعزاز ڈاکٹر کے کیبن میں داخل ہوتے وقت جب ڈاکٹر پر اعزاز کی نظر پڑی تو امید کی پہلی کرن اس طرح نظر آئی کہ ڈاکٹر مسکرا رہا تھا اور دور سے ہی مبارک مبارک کہہ رہا تھا۔ اعزاز صاحب، آپ کی بچی کی رپورٹ تو ہمارے طبی اصولوں کے مطابق ہے، لیکن مجھے حیرت ہے کہ اس کا نتیجہ اس کے مطابق نہیں ہے۔ اعزاز نے کہا ڈاکٹر صاحب، میں آپ کی بات سمجھ نہیں سکا۔ ڈاکٹر نے کہا اس کی تفصیل کچھ یوں ہے کہ بچے میں کینسر پیدا ہونے کے تمام اسباب موجود ہیں، لیکن اس کے باوجود کینسر کا عارضہ لاحق نہیں ہوا۔ لگتا ہے اوپر والا آپ پر بڑا مہربان ہے۔ اس طرح کے کیس ہمارے پاس لاکھوں مریضوں میں بامشکل 1 یا 2 ہوتے ہیں۔ ہم نے آپ سے پوچھے بغیر اس حیرت انگیز رپورٹ کے بعد مزید کئی طرح کے اور بھی ٹیسٹ کروائے، لیکن رپورٹ ہمیشہ مثبت رہی۔ اعزاز کی آنکھوں سے یہ سن کر بے اختیار خوشی کے آنسو نکل پڑے۔ دل ہی دل میں الحمدللہ کہا اور اللہ کا شکر ادا کیا، اور پھر ڈاکٹر کا شکریہ ادا کیا۔ تو ڈاکٹر نے کہا کہ آپ اوپر والے کا شکریہ ادا کیجئے، یہ صرف اس کی مہربانی ہے۔ اعزاز نے واپس آ کر جب بطول کو بھی یہ خوشگن رپورٹ سنائی تو اس نے کسی حیرت کا اظہار نہیں کیا اور کہا حدیث کی اس دعا کی برکت سے کینسر سے حفاظت کا یقین تو مجھے پہلے ہی سے تھا۔ اعزاز نے اسی وقت فون کے ذریعے گھر والوں کو بھی خوشگن خبر سنائی۔ وہاں بھی افسردگی اور مایوسی کی فضا میں اچانک خوشی اور مسرت کا ماحول پیدا ہو گیا، گویا پورے گھر میں عید کا سما تھا اور بطول کی شادی کا پیشگی کا جشن بھی۔ اور اسی سال بطول کی شادی بھی ہوئی اور اگلے سال ہی وہ ایک بچے کی ماں بھی بن گئی، اور الحمدللہ اب تک وہ معمول کے مطابق نارمل زندگی ہی گزار رہی ہے۔ اس خطرناک اور موذی مرض سے حفاظت پر وہ اب بھی روز اللہ کا شکر ادا کرنا نہیں بھولتی۔ تو دوستو، یہ وہ دعا ہے، آپ کسی کو کسی بھی پریشانی، کسی بھی مصیبت، کسی بھی بیماری میں دیکھیں اور یہ دعا پڑھ لیں۔
اللہ تعالیٰ ساری زندگی اس بیماری سے آپ کی حفاظت رکھتے ہیں۔ بہت ہی آسان اور مختصر اور 90 دعا ہے، اس کو یاد کیجئے، اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے تاکہ کوئی اور بھی پڑھ کر بڑی خطرناک بیماریوں سے بچ سکے اور آپ کو اس کا ثواب مل سکے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر قسم کی مصیبت، پریشانیوں اور بیماریوں سے محفوظ رکھے، آمین۔